السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها سورة السجدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب بالعالمين تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع ما لكم من
ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون ألف سنة مما تعدون ألف سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة فرس ذلك ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه كل شيء خلقه كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين وَبَدَأَ خَلْقَ الْإِنْسَانِ مِنْ طِينٍ وَبَدَأَ خَلْقَ الْإِنْسَانِ مِنْ طِينٍ إنساني نون کے نیچے زیر ہے پھر سے پڑھیں وَبَدَأَ ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين سواه ونفخ فيه من روحه ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا
إِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ. بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. وكل بكم. وكل بكم. ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا. ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا. ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا. ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. نعمل صالحا إنا موقنون. نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم. ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجن والناس أجمعين. لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا نسيناكم. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم. لقاء يومكم هذا نسيناكم.
فذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون ہادہ پہ مد نہیں ہے. اگر آپ کو یاد ہو میں نے شروع میں آپ کو ایک رول بتایا تھا, جب بھی حروف مدہ کے بعد حمزہ آ جائے آگے تو کیا ہوتا ہے, اس پہ آٹومیٹکلی مد آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, آپ کے پاس وقف کا نشان لگا ہے اسی لیے اس پہ انہوں نے مد نہیں لگائی, لیکن جب آپ ملا کے پڑھیں گے تو اس پہ مد آ جائے گی. تفخیم لیٹرز کون کون سے ہیں, موٹے حروف کون کون سے ہیں. دیکھیں میں آپ کو رولز کرواتی جاؤں گی, لیکن اگر آپ نے نہیں کیا تو میرے کرانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کہ ابھی میں نے بالکل سمپل کر کے صرف ایک چھوٹی سی چیز آپ کو بتائی تھی, یہ آپ کو اب زبان پہ فوراً فوراً یاد ہو جانی چاہیے. خصہ ضغط قل, سات حروف ہیں صرف, کیا کرتے ہیں ان کے ساتھ, موٹا کرتے ہیں. انشاءاللہ میں ایک ایک کر کے آپ کو رولز کرواتی جاؤں گی, اور جو میں نے آپ کو پہلے کروائے تھے مثلا اسم جلالہ کا اللہ کا نام کا موٹا پڑھا جاتا اور کب باریک پڑھا جاتا ہے, معلوم ہے نا سب کو, یہ ایک رول ہے. ٹھیک ہے, تجوید کا کب موٹا پڑھا جاتا ہے, جب اس سے پہلے زبر اور پیش ہو اس سے پچھلے والے حرف پر, اور اگر اس سے پچھلے حرف پہ زیر ہو تو باریک پڑھا جاتا ہے. ایک رول آپ کو آتا ہے. جو لاسٹ میں نے آپ کو بتایا تھا وہ کون سا تھا, موٹے حروف کا نا. ٹھیک ہے, کہ کن حروف کو ہمیشہ موٹا پڑھا جاتا ہے, خا صاد ضاد غین طا قاف وا. ان کی آپ نے پریکٹس بھی کرنی ہے, صرف یاد نہیں کرنا. قلقلہ بھی ہم نے کیا تھا. چلیں یہ بتائیں کن حروف پر قلقلہ ہوتا ہے. قاف طا با جیم دال, ان پر کیا ہوتا ہے, کب ہوتا ہے, جب یہ ساکن ہو. جی ساکن کون سا حرف ہوتا ہے, جس کے اوپر جزم ہو, جس کے اوپر جزم ہو وہ حرف ساکن ہوتا ہے. اب قلقلہ ہوتا کیسے, اگزامپل دیں کہ کوئی, اب یا اب, اب صحیح پڑھا میں نے, حمزہ کے اوپر فتحہ ہے زبر ہے اور با ساکن ہے, اس کو میں کس طرح پڑھوں گی, اب صحیح پڑھا میں نے, اب پھر کیسے پڑھوں گی, اب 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 اگر کروں گی تو اس کے اوپر تشدید میں نے لگا دی, شدہ کے بغیر آپ نے اس کو باؤنس کرنا ہے. اب اج اد اقو اد اقو, پھر سے بتائیں, تو کتنے رولز ہو گئے آپ کے, تین. ایک اور میں نے آپ کو بتایا تھا حروف مدہ کا, یاد ہے آپ کو کون کون سے یہ لیٹرز, الف یا اور واو. اگر فتحہ کے بعد زبر کے بعد الف آ جائے تو اس کو کس طرح پڑھیں گے, دو حرکات کے برابر. ایک حرکہ کتنی ہوتی ہے, آ, اور دو کتنی ہوگی, جتنی دیر میں آپ نے آ آ کہیں گے, آ آ آ. مثلا یہاں پہ ایگزامپل دینے دی ہوئی ہے, نا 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 نا. پھر دوسرا حرف کیا ہے, یا, اگر یا سے پہلے زیر آ جائے تو اس کو کس طرح پڑھیں گے, دو حرکات کے برابر کیسے لمبا ہوگا, دی دی نہیں, یہ دو حرکات نہیں ہے, دی دی, جتنی دیر میں دی دی اتنے میں دی. ٹھیک ہے, دی. پھر اس کے بعد واو کی ایگزامپل ہے, واو ساکن سے پہلے اگر پیش ہو تو دو حرکات کے برابر کیسے, مو مو مو. کتنے حروف مدہ, ٹھیک ہے, کون کون سے, الف سے پہلے جب, واو ساکن سے پہلے جب, یا ساکن سے پہلے جب, تو ان کو کیا کرتے ہیں, دو حرکات کے برابر کھینچتے ہیں. اور زبر زیر پیش کو
ایک حرکت ہی پڑھتے ہیں، لمبا نہیں کھینچتے، ٹھیک ہے، فوراً سے پڑھ جاتے ہیں. تو آپ کے کتنے رولز ہو گئے؟ یہ یاد ہیں یہ چاروں؟ موٹے حروف کون کون سے، تفخیم لیٹرز کون کون سے، خصہ، یہ میں نے کو ملا کے الفاظ کیوں بتایا تھے تاکہ یاد کرنا آسان ہو جائے، خا صاد خصہ، ضغطن ضاد غین اور طا، ضغطن، قض قاف اور ضا، خصہ ضغطن قض. اب نیکسٹ ٹائم آپ سے پوچھوں گی تو فوراً سب کے منہ سے ایک آواز میں نکلنا چاہیے، خصہ ضغطن قض، خصہ ضغطن قض. موٹا بھی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، صرف یوں نہیں حروف نہیں یاد کرنے، ان کو صحیح سے پڑھنا بھی ہے. خصہ خصہ ضغطن قض، پھر سے، پھر سے، پھر سے. اب خصہ ہی بنا دینا اس کو، خصہ ضغطن قض، خصہ ضغطن قض، خصہ ضغطن قض. زبانی پڑھے ذرا، پھر سے. کتنے ہیں یہ؟ کیا کرتے ہیں ان کو؟ کب موٹا کرتے ہیں؟ ہمیشہ. خصہ ضغطن قض، پھر سے، پھر سے، پھر سے. ان حروف کو کیا بولتے ہیں؟ تفخیم. قلقلہ کے کون سے لیٹرز ہیں؟ قطب جد. قطب جد نہیں، اپنے لہجے میں نہیں بولنا. جی ٹھیک ہے. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفر. انما يؤمن بآياتنا الذين اذا ذكروا بها خروا سجدا. خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. اونچی آواز سے پڑھیں، ٹھیک ہے. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. من قرة أعين، من قرة أعين، من
أعين جزاء بما كانوا يعملون. أَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا. لَا يَسْتَوُونَ. الصالحات فلهم جنات المأوى. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى. جنات المأوى. فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ. وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ. كُلَّمَا أَرَادُوا أَن يَخْرُجُوا مِنْهَا وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ. دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يرجعون. دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. ومن أظلم ممن ذكر بآيات
ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء أولم
تخریج، اولم یرو انا نسوق الماء الى الارض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه انعامهم وانفسهم فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين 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 قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.